أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم آپ دیکھ رہے ہیں S48 نیوز ایچ ڈی آج کی تازہ خبروں کے ساتھ میں ہوں میاں فیصل نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر اے خدا کے وطن اے جناح کے وطن مانگی مل کے جو تھی اس دعا کے وطن کتنی نسلوں کی قربانیوں سے ملا اے وطن شیخوپورہ سے ہمارے بیورو چیف محمد اشفاق بھٹی کی رپورٹ کے مطابق جہاں پورے پاکستان میں 14 اگست کو یوم آزادی پاکستان منایا گیا اسی طرح دیگر ممالک میں رہنے والے مسلم کمیونٹی کے لوگوں نے اپنے ملک سے محبت اور وفاداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے یوم پاکستان کے حوالے سے تقاریب کا اہتمام کیا گیا سعودی عرب کے شہر حفر الباطن میں پاکستانی کمیونٹی نے جشن آزادی پاکستان کا کیک کاٹا جس میں چودھری محبوب چودھری سعود چودھری سفیان چودھری عبد الرحمان حاجی عباس کویت والے نے شرکت کی محمد اشفاق بھٹی بیورو چیف S48 نیوز شیخوپورہ